नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं शाइकुल इस्लाम खैर मकदम करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी पॉइंट पर। नाजरीन, आज फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ उर्दू कवायद लेकर। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का ये क्लास। इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल जाए। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का ये क्लास। पिछले वीडियो में हम लोगों ने इसमें मारफा की किस्में पढ़ी थी। तो इसमें मारफा की 7 किस्में हैं, वो हम लोगों ने अच्छे तरीके से समझ लिया था। आज इसमें मारफा की जो पहली किस्म है अलम, उसकी किस्में हम लोग पढ़ेंगे। तो आपको मालूम होना चाहिए कि अलम की 6 किस्में हैं। कितनी किस्में हैं? 6 किस्में हैं। देख लेते हैं कौन कौन है। इस्म है, कुन्नियत है, खिताब है, लक़ब है, उर्फ है, तखल्लुस है। बाज़ ग्रामर की किताबों में इस्म को इस्मी कहा गया है। तो इस्म और इस्मी दोनों एक ही चीज़ है, कोई अलग चीज़ नहीं है। ये आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। तो अगर कोई पूछ ले कि इसमें किसकी किस्में हैं, तो आपको फौरन जवाब देना है कि ये अलम की किस्में हैं। किसकी किस्में हैं? अलम की। इसी तरह कुन्नियत, ये भी अलम की किस्में हैं। खिताब, ये भी अलम की किस्में हैं। लक़ब, ये भी अलम की किस्में हैं। उर्फ, ये भी अलम की किस्में हैं। तखल्लुस, ये भी अलम की किस्में हैं। तो आप अच्छे तरीके से ज़हननशी कर लें कि इस कुन्नियत, खिताब, लक़ब, उर्फ, तखल्लुस, ये सब के सब अलम की किस्में हैं। अब आगे देखते हैं कि इसमें किसे कहते हैं। कि इसमें वो अलम है जिसको वालिदैन या लोगों ने मुकर्रर किया हो। तो इसमें वो अलम है जिसको वालिदैन यानी माँ बाप ने बच्चे का नाम रखा हो, तो उसको भी क्या बोलेंगे? हम अलम बोलेंगे, यानी इसमें बोलेंगे। और लोगों ने मुकर्रर किया हो, जैसे पटना लोगों ने नाम रख दिया, गंगा लोगों ने नाम रख दिया, तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसमें बोलेंगे। तो इसमें वो अलम है जिसको वालिदैन या लोगों ने मुकर्रर किया हो, तो उसको हम क्या बोलेंगे? इसमें बोलेंगे। जैसे साजिद, पटना, गंगा वगैरह। दूसरा है आपका कुन्नियत। कुन्नियत किसे कहते हैं? वो अलम है जिसमें असली नाम की जगह रिश्ता के ताल्लुक से नाम रखा जाए, यानी रिश्ते की बुनियाद पर उसका नाम समझ में आए, उसको हम बोलेंगे कुन्नियत। यानी असली नाम ना हो बल्कि रिश्ते की बुनियाद पर उसका नाम रख दिया गया हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझिए इब्ने मरियम। तो इब्ने मरियम जो है, आप फौरन समझ जाएंगे कि इब्ने मरियम किसका मतलब किसकी कुन्नियत है। तो इब्ने मरियम जो है ये ईसा अलैहिस्सलाम की कुन्नियत है, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम का इब्ने मरियम नाम नहीं है, लेकिन क्या है कि वो मरियम अलैहिस्सलाम से पैदा हुए। तो इब्ने मीन्स बेटा और मरियम मीन्स या मरियम यानी कि उनकी माँ। तो मरियम मीन्स मरियम, तो यानी मरियम का बेटा। और मरियम का बेटा कौन है? तो ईसा अलैहिस्सलाम है। तो जो नाम मतलब रिश्ते की बुनियाद पर समझ में आए, उसको क्या बोलेंगे? हम कुन्नियत बोलेंगे। जैसे है इब्ने उमर यानी उमर का बेटा, यानी कि कोई लड़का है, उसको हम क्या बोलेंगे? ये इब्ने उमर है, यानी कुन्नियत की बुनियाद पे उसका नाम लिया गया है, हालांकि वो उसका असली नाम नहीं है। जैसे साजिद है, साजिद को हम बोलेंगे ये इब्ने उमर है, यानी उमर का लड़का है। तो इब्ने उमर क्या हो जाएगा? कुन्नियत हो जाएगा, जो कि उसका असली नाम नहीं है, बल्कि असली नाम की जगह रिश्ते के ताल्लुक से उसके नाम को जाहिर किया जा रहा है। जैसे इब्ने मरियम में था। इसी तरह इब्ने सीना यानी सीना का बेटा, कोई लड़का है उसको कहेंगे कि ये इब्ने सीना है, यानी सीना का बेटा है। तो ये उसका असली नाम नहीं है उस लड़के का, बल्कि रिश्ते की बुनियाद पे उसका नाम समझ में आ रहा है कि ये फला का बेटा है। इसी तरह अबू बकर यानी अबू बकर का बाप, यानी कोई आदमी है उसका नाम नहीं लेके हम बोलेंगे कि अबू बकर, यानी ये क्या है? अबू बकर का बाप है। तो ये अबू बकर जो होगा ये कुन्नियत हो जाएगा, क्योंकि उस शख्स का जो है ये असली नाम नहीं है। इसी तरह उम्मे कुलसूम यानी कुलसूम की माँ, तो कोई
لیڈیز ہے یعنی عورت ہے اس کو ہم اس کی طرف اشارہ کر کے بولیں گے ام کلثوم، یعنی کہ یہ کلثوم کی ماں ہے. اس عورت کا اصل نام تو نہیں ہے لیکن وہ کسی کی ماں ہے تو اس کی طرف ہم اشارہ کر کے بولیں گے کہ ام کلثوم وغیرہ. تو یہ سارا کا سارا کنیت ہو جائے گا کہ کنیت وہ علم ہے جس میں اصلی نام کی جگہ رشتہ کے تعلق سے نام رکھا جائے یا رشتے کے تعلق سے نام ظاہر کیا جائے، اس کو ہم کیا بولیں گے؟ کنیت بولیں گے. جیسے ابن عمر، ابن سینا، ابو بکر، ام کلثوم وغیرہ. اب سمجھتے ہیں خطاب، کہ خطاب وہ علم ہے یا وہ نام ہے جو بادشاہ یا امراء کی طرف سے اعزازی طور پر دیا جاتا ہے. جیسے خان بہادر ہے تو خان بہادر جو ہے یہ کس کی طرف سے دیا جاتا ہے؟ بادشاہوں کی طرف سے بھی کبھی دیا جاتا ہے اور کبھی سرکاروں کی طرف سے بھی دیا جاتا ہے. اسی طرح بھارت رتن، تو بھارت رتن یہ سرکاروں کی طرف سے دیا جاتا ہے. اب تو بادشاہ رہے نہیں تو اس لیے سرکاروں کی طرف سے کیا جاتا ہے؟ بھارت رتن. اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے ہندوستان میں جو بھارت رتن ہوتا ہے یہ سب سے بڑا اعزازی ایوارڈ ہے. تو یہ بھارت رتن، تو یہ کیا ہو گیا؟ خطاب ہو گیا. اسی طرح شمس العلماء یہ امراء کی طرف سے دیا جاتا ہے تو یہ بھی کیا ہو جائے گا؟ آپ کا خطاب ہو جائے گا. تو خطاب وہ علم ہے یا وہ نام ہے جو بادشاہ یا امراء کی طرف سے اعزازی طور پر دیا جاتا ہے، اس کو ہم کیا بولیں گے؟ خطاب بولیں گے. جیسے خان بہادر، بھارت رتن، شمس العلماء وغیرہ. اب آتے ہیں لقب، کہ لقب یہ بھی علم کی قسم ہے. کس کی قسم ہے؟ علم کی. اور علم کس کی قسم ہے؟ تو علم اسم معرفہ کی قسم ہے. تو لقب وہ علم ہے جو کسی خوبی یا بڑائی کی وجہ سے دیا گیا ہو. تو خوبی، کسی شخص کے اندر اگر خوبی پائی جائے گی یا بڑائی پائی جائے گی اس کی وجہ سے اس کو وہ نام دے دیا گیا تو اس کو ہم بولیں گے لقب. جیسے رستم ہند، یعنی ہند کا رستم، اور رستم ایک بہت بڑا پہلوان تھا، بہت بڑا پہلوان تھا جو کہ ایران وغیرہ میں ایران وغیرہ میں گزرا ہے. تو اگر کوئی یہاں پہ پہلوانی اس کے اندر بہت زیادہ ہے تو ہم کیا بول دیں گے؟ اس کو رستم ہند ہے، یعنی ہند کا رستم ہے، یعنی پہلوان ہے. تو چونکہ ہم پہلوان بار بار اس لیے بول رہے ہیں کہ رستم جو تھا یہ بہت بڑا پہلوان تھا، تو رستم ہند ہے یعنی کہ بہت بڑا انہی کے پہلوان ہے. تو اس آدمی کے اندر چونکہ یہ خوبی پایا گیا اس کی وجہ سے اس کا نام کیا پڑ گیا؟ رستم ہند ہے. تو اس کو ہم کیا بولیں گے؟ لقب بولیں گے. اسی طرح ملک ترنم، یعنی ملک ترنم یعنی کہ جس کے اندر گنگنانے کا بہت زیادہ ملکہ ہے، یعنی اس کے اندر اتنا زیادہ مطلب کہ گنگنانے کی خوبی ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو ملک ترنم کہا گیا. کہ یعنی مطلب یہ ترنم کی ملکہ ہے، یعنی کہ گانے میں سب سے زیادہ اچھی ہے. تو اس خوبی کی وجہ سے کسی کا اگر نام ملک ترنم پڑ گیا تو یہ کیا کہلائے گا؟ لقب کہلائے گا. اسی طرح بلبل ہند، یعنی ہند کا بلبل، یہ بھی کیا ہوگا؟ لقب ہوگا. اسی طرح شیر خدا، یعنی خدا کا شیر، اور یہ حضرت علی کا کیا تھا؟ لقب تھا، کیونکہ وہ جو ہے نا شیر کی صفت پائی جاتی تھی حضرت علی کے اندر، اس لیے اس کو شیر خدا کہا گیا. اسی طرح جہانگیر ہے، کلیم اللہ وغیرہ، یہ سب کیا ہو جائے گا؟ لقب ہو جائے گا. تو کلیم اللہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کس کا لقب ہے؟ یہ موسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ سے بات کی تھی. اسی طرح آپ کہیں عرف، عرف وہ علم ہے یعنی وہ نام ہے جو اصلی نام کے علاوہ، یعنی اصلی نام تو نہ ہو، اس دوسرے نام سے مشہور ہو جائے. یعنی کوئی ویکتی ہے یا کوئی شخص ہے، اس کا اصلی نام تو کچھ اور ہے لیکن وہ کسی اور نام سے مشہور ہو گیا ہے. جیسے کلو، کلیم اصل نام ہوتا ہے لیکن اس کو لوگ کلو کلو بولنے لگے تو کلو نام پڑ گیا. تو کلو کیا ہے؟ اصل نام تو نہیں ہے، اصل نام کے علاوہ اس کا نام ہے اور یہ کیا ہے؟ عرف ہے. اسی طرح چنو ہے، یہ بھی کیا ہے؟ عرف ہے. اصل نام کچھ اور ہے لیکن چنو چنو لوگ کہنے لگے. اسی طرح گڑیا ہے، یہ بھی کیا ہے؟ عرف ہے، یعنی عرفی نام ہے. اس کو ایسے بھی بولتے ہیں ہم لوگ کہ یہ عرفی نام ہے، مطلب کچھ اصل نام کچھ اور ہے، اصل نام مطلب کچھ اور ہے لیکن اس کو کیا لوگ بولنے لگے؟ گڑیا گڑیا بولنے لگے. اسی طرح ببلو ہے اور اسی طرح چھوٹو وغیرہ، یہ سب کیا ہے؟ عرف ہے. یعنی اصلی نام کے علاوہ دوسرے نام سے مشہور ہو جانا اور دوسرے نام سے اس کو پکارا جائے تو اس کو ہم کیا بولیں گے؟ عرف بولیں گے. علم کی چھٹی قسم کیا ہے؟ تخلص ہے. کیا ہے؟ تخلص ہے. تو تخلص وہ علم ہے جو شاعر اپنے اصلی نام کے علاوہ
ایک مختصر سا نام رکھ لیتا ہے، ایک مختصر سا نام رکھ لیتا ہے جس کا استعمال وہ اپنے کلام کے آخری شعر میں کرتا ہے، جس کا استعمال وہ اپنے کلام کے آخری شعر میں کرتا ہے، اس کو ہم کیا بولیں گے؟ اس کو تخلص بولیں گے۔ جیسے غالب ہے تو غالب کا اصل نام کیا ہے؟ اسد اللہ خان، تو جو غالب ہے یہ ان کا کیا ہے؟ تخلص ہے، یعنی ایک چھوٹا سا مختصر سا نام ہے جو وہ اپنے شعر کے آخر میں استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ غالب کا مطلب کہ تخلص ہے، انہوں نے جو شعر کہا ہے بہت سارے شعر میں انہوں نے غالب کا استعمال کیا ہے، غالب کا استعمال کیا ہے۔ اسی طرح حالی ہے، حالی بھی کیا ہے؟ تخلص ہے، کیونکہ حالی کا اصل نام کیا ہے؟ الطاف حسین حالی۔ اسی طرح جگر ہے، اسی طرح فراق ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ سارا نام جو ہو جائے گا یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ سارا نام تخلص ہو جائے گا۔ دوستو آج کا کلاس یہیں پہ ختم کرتے ہیں، دوسری کلاس ہم جلدی ہی لے کر لوٹیں گے آپ کے بیچ۔ اگر آپ کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹ باکس میں ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔